अस्सलाम वालेकुम। नॉवल का नाम है मुसहफ, एपिसोड है 5। किसी ने जोर से गेट पर दस्तक दी थी। सबने चौंक कर गेट को देखा, यहाँ तक कि बरामदे के जीने पर बैठी आरजू ने भी अपना सर उठाया। मुसरत धड़कते दिल के साथ खिड़की में आ खड़ी हुई। सुबह के 7 बजे पहले तो कभी ऐसे दस्तक नहीं हुई थी। हसन, दरवाज़ा खोलो, असद चचा ने कहा तो हसन ने आगे बढ़कर गेट के छोटे दरवाजे का हुक खोला और पीछे हुआ। दरवाज़ा खुलता चला गया। एक मरमरी सफ़ेद हाथ दरवाजे पर धरा और फिर चौखट पे अंदर आते सफ़ेद पाँव दिखाई दिए। आगा जान बेचैनी से उठ खड़े हुए, बाकी सब भी साथ ही उठे। सबकी नज़रें गेट पर जमी हुई थीं, जहाँ छोटे दरवाजे को खोलकर वो अंदर दाखिल हुई थी। स्याह पाँव तक आता अबाया और चेहरे के गिर्द सख्ती से लिपेटा हुआ सुरमई स्कार्फ, नंगे पाँव सर झुकाए महमल इब्राहिम ने कदम अंदर रखा। हसन, इससे कहो यहाँ से दफा हो जाओ, वरना मैं इसका खून कर दूंगा। आगा जान जोर से धाड़े थे। अभी और इसी वक्त यहाँ से निकल जाओ बेशरम लड़की, वरना आपके बाप का घर है जो निकल जाऊं। वो जो सर झुकाए अंदर दाखिल हुई थी, एकदम सर उठाकर बेखौफी से गुर्राई के लम्हे भर को सब बुझकार कर रह गए। ताई महताब ने तो शशदर होकर मुंह पर हाथ ही रख लिया। हसन उलझ कर महमल को देख रहा था और फवाद तो अपनी जगह साकित रह गया था। वो अब पलटकर गेट खोल रही थी। दूसरे ही लम्हे जन से पुलिस मोबाइल आगे पीछे ड्राइवे पर अंदर आई। खटाखट दरवाजे खुले और सिपाही उतरकर तेजी से इर्द गिर्द फैलते चले गए। पूरे घर की तलाशी लो, बुलंद हुक्मियां कहता हुआ वो ड्राइविंग सीट से नीचे उतरा। पुलिस यूनिफॉर्म में मलबूस, चेहरे पर मदहम सी फातिहाना मुस्कुराहट लिए वो गास पर खड़े इन पत्थर हुए लोगों के पास आया। वो सब इतना अचानक और गैर मुतवक्को था कि कोई अपनी जगह से हिल नहीं सका। फवाद को ही सबसे पहले होश आया। इसके हाथ में हथकड़ी लगाई जा रही थी। क्या बकवास है, इसने घबराकर हाथ पीछे करना चाहा। इस बकवास में लिखा है कि तुम्हारी जमानत कब्ल अज गिरफ्तारी मंसूख हो चुकी है और ये कि तुम्हें गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। मसला क्या है ऑफिसर? क्या किया है मेरे बेटे ने? आगा साहब, आपके बेटे ने अपनी कजन हमायूं ने एक निगाह महमल पर डाली, जो गेट के साथ सीने पर हाथ बांधे खड़ी नफरत भरी नजरों से फवाद को देख रही थी। महमल इब्राहिम को एक फंसी हुई फाइल निकलवाने के एवज एक रात के लिए बेचा और अभी नाश्ता करते हुए वो गालिबन इसी फाइल के अप्रूव होने का इंतजार कर रहा था। आपको गलतफहमी हुई है सर। आपका बेटा शुमाली इलाका जात की लड़कियों का अगवा और खरीदो फरोख्त में मुलवस है। ये आप भी जानते हैं और हम भी। इस दफ़ा इन्होंने चालाकी की, अपनी कज़न का सौदा करके इन्हें मुतलका पार्टी के पास भेजा। अलबत्ता आपकी भतीजी पुलिस की हिफाजत में रही, क्योंकि वो सब पुलिस का प्लान के तहत हुआ था। आगा फवाद ने गैंग को मंजर आम पर लाने के लिए ये चाल तो अच्छी चली थी, मगर हर चाल कामयाब नहीं होती। महमल का इस एएसपी के साथ चक्कर था। फवाद खामोशी से सुनकर आराम से बोला, मैंने इन्हें रंगे हाथों पकड़ा। अब अपनी करतूत पर पर्दा डालने के लिए ये मुझे फंसा रहे हैं ताकि मैं खामोश हो जाऊं। वो फट पड़ी, एक लफ्ज भी आपने मेरे मुतालिक बोला तो मुंह नोच लूंगी आपका। आपने मेरे साथ क्या किया आपको अंदाजा है? अरे ये क्या, चुप रहे, मैं बताती हूँ। ताई महताब को जैसे होश आया, एकदम सीने पर हाथ मारती सामने आई। सारा फसाद इस लड़की का मचाया हुआ है। ये मेरे बेटे को फंसा रही है ताकि इसकी करतूत ना खुले। आगा साहब, इन्होंने ताईद नजरों से आगा साहब को देखा और फिर इधर उधर गर्दन घुमाई। सब खामोश खड़े थे, किसी ने हाँ या ना नहीं की थी। लड़की का नाम महमल इब्राहिम है। हमायूं ने मोबाइल का बटन दबाकर इनके सामने किया। स्पीकर से आवाज गूंजने लगी, फवाद की आवाज, जो बिना दिक्कत पहचानी जाती थी। 3 तारीख हफ्ते की शाम और वो आपके पास होगी, मासूम, अनछुई और नौजवान। आपकी डिमांड पूरी उतरती है। वो और कहका महमल को अपना चेहरा तपतपाता हुआ महसूस हुआ। जरा से वक्फे से मुख्तलिफ आवाजें गूंजी थीं। फवाद भाई, ये लोग मुझे गलत समझ रहे हैं। फवाद भाई, ये लोग मेरे साथ कुछ गलत कर देंगे। बकवास बंद करो और मेरी बात गौर से सुनो। तुम्हें वो डायमंड रिंग चाहिए ना, तो जैसे वो कहें करती जाओ। बस एक रात की ही तो बात है। सुबह तुम्हें ड्राइवर लेने आ जाएगा, तो जैसे वो कहें करती जाओ।
बस एक रात की ही बात है। ऑडियो कानून की अदालत में काबिल कबूल नहीं। एएसपी साहब घर की अदालत में तो है। और वो ठीक कह रहा था। इन सबको सांप सूंघ गया। हर शख्स अपनी जगह साकित और मुतासिफ खड़ा था। देख लूंगा, मैं एक एक को देख लूंगा। फिलहाल तो तुम्हें एक लम्हा लंबे अरसे तक जेल की दीवारों को देखना होगा। इसी दिन के लिए हसन एक दम तेजी से सामने आया। इसी दिन के लिए कहता था, इससे दूर रहो। सारी दुनिया जानती है ये किस कमाश का आदमी है, लड़कियों का कारोबार करता है। इसीलिए तुम्हें मना करता था। मुझे मना करते थे? इसके हाथ नहीं तोड़ सकते थे? मेरी जगह अपनी बहन होती तो भी कुछ ना करते। वो जवाबन ऐसे तड़क कर बोली कि हसन खड़ा का खड़ा रह गया। महमल कभी ऐसे ना बोली थी। महमल, मुझे आपकी कोई वजाहत नहीं चाहिए, सब एक से हैं। इसने मुंह फेर लिया। तभी इसने बरामदे के सतून के साथ निढाल सी मुसरत को देखा, जो जाने कब इधर आ खड़ी हुई थी। इसके करीब बरामदे की सीढ़ी पर बैठी थी आरजू, बिना पलक झपके मबूत से इस मगरूर और वजीहा से एएसपी को देख रही थी, जो के जो जो इसके हाथ में रह गया था। आगा साहब, इन्हें रोकें, ये मेरे बेटे को किधर लेकर जा रहे हैं? वो फवाद को ले जाने लगे तो ताई महताब आगा जान का बाजू झंझोड़कर रो पड़ी थी। आगा जान चुप खड़े थे। बिला आखिर गुफरान चचा आगे बढ़े। भाभी बेगम, हौसला करें, इंशाल्लाह फवाद शाम तक घर आ जाएगा। इसकी बात पर हुमायूं ने इस्तहजाया सर झटका और पलटा। एक मिनट एएसपी साहब, आगा जान ठहरे हुए अंदाज में मुखातिब हुए। वो चौंक कर पलटा। ये लड़की रात बाहर गुजार कर आई है। हम शरीफ लोग हैं, इसे कबूल नहीं कर सकते। आप इसे भले साथ ही ले जाएं। महमल साकित सी रह गई। इसे लगा वो कभी अपनी जगह से हिल नहीं पाएगी। वाकई हुमायूं ने आबरू उचकाए। बरामदे के सतून के साथ लगी महमल के आंसू फिर से उबल पड़े थे। जी वाकई, इसने चबा कर कहने पर वो मुस्कुराया। ठीक है महमल बीबी, थाने चलिए। आप सुल्तानी गवाह हैं, गवाही दें और फवाद करीम को सारी जिंदगी जेल में सड़ता देखें। मैंने तो सोचा था कि घर की बात है, घर में रह जाएगी, लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि सारी दुनिया को इल्म हो कि फवाद ने घर की बच्ची का सौदा किया, तो ठीक है, हम इस सुल्तानी गवाह को साथ ले चलते हैं। ना आप इस बच्ची को समझा बुझाकर चुप करवा सकेंगे और ना ही कभी बाहर आएगा। चलो महमल। अरे नहीं एएसपी साहब, महमल हमारी बच्ची है। भाई साहब बस यूं ही नाराज हैं। हमें यकीन है कि ये पुलिस की हिफाजत में रही है, इज्जत से घर आई है। गुफरान चचा ने बौखला कर बात संभाली। ना भी यकीन करे तो भी हमने महमल को मस्जिद भिजवा दिया था। औरतों की मस्जिद है, मेरी बहन उधर पढ़ाती है। इसने आगा जान को बगौर देखते हुए बहन पर जोर दिया और एक सख्त नजर डालता हुआ पलट गया। वो अभी तक वैसे ही शॉक्ड सी खड़ी थी, जैसे इसे आगा जान के अल्फाज का अभी तक यकीन नहीं आया था। गाड़ियां गेट से बाहर निकल गईं। गुफरान चचा मोबाइल पर कोई नंबर मिलाते रहे। ताई महताब जोर जोर से रोने लगी थी। ये सारा इसी मनहूस का किया धरा है। इसे घर से निकालिए आगा जान। कमबख्त ने मेरे बच्चे को फंसा दिया। अपने बाप को तो के साथ क्यों नहीं मर गई? वो जारहाना से अंदाज में इसकी तरफ बढ़ी, मगर हसन दरमियान में आ गया। क्या कर रही हैं आप ताई अम्मा? इनके दोनों हाथ गिरफ्त में लिए इसने बमुश्किल इन्हें बाज रखा। भला एक लड़की के कहने पर फवाद करीम जैसे असर और रसूख रखने वाले आदमी के अरेस्ट वारंट जारी हो सकते हैं? ये झूठ बकती है, मैं इसे जान से मार दूंगी। महमल अंदर जाओ, फिजा चची ने आहिस्ता से कहा तो वो चौंकी, फिर अंदर की तरफ दौड़ी। फिजा और नायमा ने मानी खेज निगाहों से एक दूसरे को देखा। आगा जान ड्राइवे की तरफ बढ़ गए थे। ताई अम्मा अभी तक हसन के बाजुओं में रो चीख रही थी। वो भागती हुई बरामदे के सिरे पर रुकी। सतून से लगी खड़ी मुसरत ने मुंह फेर लिया। इसे धक्का सा लगा। अम्मा, इसकी आंखों में मिर्चें सी चुभने लगीं। ए महमल, आरजू ने इसके कंधे पर हाथ रखा तो वो जरा सा चौंकी। ये हैंडसम ऑफिसर कौन था? ये हुमायूं था, हुमायूं दाऊद। हाँ, नाइस। किधर रहता है? जहन्नुम में। एड्रेस चाहिए? वो जहर खुंदा हुई तो आरजू ने मुंह सा बना लिया। महमल इसका हाथ झटक कर एक शिकवा कनासी नजर मां पर डालकर अंदर भागती गई। हुमायूं दाऊद। आरजू जेरे लब मुस्कुराई और फिर तोस खाने लगी। घर में अगले रोज तक खामोशी छाई रही। बस एक हसन था जो हर वक्त
ہر ایک کے سامنے اس کا دفاع کرتا تھا۔ اگر محمل کی جگہ آرزو ہوتی تو بھی آپ یہی کہتی چچی؟ وہ نائمہ کی کسی بات پر بھڑک کر بولا تھا تو وہ جو سرمنی لپٹے اندر پڑی تھی جھٹکے سے اٹھی اور تیزی سے باہر آئی۔ آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے ہر ایک کے سامنے میری صفائی دینے کی، وہ لانچ میں آ کر ایک دم چلا کر بولی تو سب چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ مگر محمل، اگر ان لوگوں نے یوں ہی مجھے پورے خاندان میں بے عزت کرنا ہے تو ٹھیک ہے، اگر عزت ایک دفعہ چلی گئی تو میں کسی کی عزت کو بچانے کورٹ میں چپ نہیں رہوں گی، وہ بھی بھری عدالت میں پورے شہر کو بتاؤں گی کہ سن لیں آپ سب۔ اپنے پیچھے دھاڑ سے دروازہ بند کر کے اس نے پھر خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ اندر مسرت بستر کی چادر درست کر رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر لمحے بھر کو سر اٹھایا، پھر واپس کام میں مصروف ہو گئی۔ آپ بھی مجھ سے ناراض ہیں اماں؟ مسرت خاموشی سے تکیے پر غلاف چڑھا رہی تھی۔ اماں، اس کی آنکھوں کے گوشے بھیگنے لگے۔ وہ تکیہ درست کر کے دروازے کی طرف بڑھی۔ میں نے کیا کیا ہے اماں؟ وہ رو پڑی تھی۔ دروازے کی طرف بڑھتی مسرت نے گردن موڑی۔ تم نے اچھا نہیں کیا، وہ بہت دنوں بعد بولی تھی۔ اماں، وہ تڑپ کر اس کے قریب آئی۔ فواد بھائی نے مجھے فنکشن کا کہہ کر، مجھے پتا ہے مگر یقین نہیں، میں برسوں ان کی خدمت کرتی رہی کہ شاید کبھی یہ ہمیں کچھ عزت دیں، مگر میری بیٹی انہی کے بیٹے کو پکڑوا کر کورٹ کچہری میں گواہی دیتی پھرے۔ پہلے زندگی کم مشکل تھی محمل، جو تم نے اور مشکل بنا دی۔ وہ تھکی تھکی سی پلٹ گئیں۔ وہ نم آنکھوں سے انہیں جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ ایک غلط قدم اسے یہاں لا پہنچائے گا، اس نے سوچا نہیں تھا۔ پھر کتنے ہی دن وہ ماتم کرتی رہی۔ اس کے پاس رونے کو بھی بہت کچھ تھا۔ پھر کئی دنوں بعد اسے عبایا اور اسکارف اور مردانہ شلوار قمیض کا خیال آیا تو دونوں کو الگ الگ شاپر میں ڈال کر فرشتے کو واپس کرنے نکلی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ہمایوں داؤد کے منہ لگنے کی، فرشتے کو واپس کر دوں گی، وہیں آگے پہنچا دے گی۔ اس نے سوچا۔ بس اسٹاپ کا بینچ اب ویران ہوتا تھا۔ وہ سیاہ فام لڑکی مڑ کر کبھی واپس نہیں آئی۔ جانے کون تھی، کہاں سے آئی تھی، وہ اکثر سوچتی۔ بس سے اتر کر اس نے سڑک پر کھڑے گردن اونچی کر کے دیکھا۔ وہ دونوں عمارتیں ساتھ ساتھ تھیں۔ ہمایوں داؤد کا بنگلہ سبز بیلوں سے ڈھکا ہوا تھا اور ساتھ موجود سفید ستونوں والی عمارت کوئی انسٹیٹیوٹ تھا شاید۔ کوئی ضرورت نہیں ہے اس فضول انسان کا دروازہ کھٹکھٹانے کی، میں مسجد میں ہی چلی جاتی ہوں۔ وہ مسجد کے سیاہ گیٹ کے سامنے آئی۔ گیٹ کا سیاہ لوہا چمک رہا تھا۔ اسے اس چمکتے لوہے میں اپنا عکس نظر آیا۔ بلو جینس کے اوپر گھٹنوں تک آتا کرتا، گردن سے لپٹا دوپٹہ، اونچی بھوری پونی ٹیل، ماتھے پر بال ڈالے، وہ اپنے مخصوص حلیے میں تھی۔ گیٹ کے اس طرف ایک بورڈ لگا ہوا تھا جس کو وہ پہلے نہ دیکھ سکی تھی۔ اس پر واضح لکھا ہوا تھا "نو مین الاؤڈ"۔ ساتھ باوردی گارڈ بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے گہری سانس لے کر اندر قدم رکھا۔ بڑا سا شاپر، سبز کال، سفید سنگ مرمر کا چمکتا برآمدہ، برآمدے کے کونے میں ریسپشن ڈیسک کے پیچھے کھڑی لڑکی جو سیاہ عبایا کے اوپر سر میں اسکارف میں ملبوس، فون کان سے لگائے محو گفتگو تھی۔ سامنے سے سفید شلوار قمیض میں ملبوس ایک لڑکی چلی آ رہی تھی۔ اس نے انابی اسکارف لے رکھا تھا جیسے یونیفارم ہو۔ محمل قریب سے گزرتے ہوئے اس نے مسکرا کر "السلام علیکم" کہا۔ "جی" وہ چونکی۔ وہ لڑکی مسکرا کر اس کے پاس سے گزرتی چلی گئی۔ ہیں، اس نے مجھے سلام کیوں کیا؟ کیا یہ مجھے جانتی ہے؟ وہ الجھ رہی تھی کہ ریسپشنسٹ کی آواز آئی۔ "السلام علیکم، کین آئی ہیلپ یو؟" "جی، مجھے فرشتے سے ملنا ہے۔" وہ ڈیسک کے قریب آئی۔ "فرشتے باجی کلاس میں ہوں گی، اندر کوریڈور میں، رائٹ فرنٹ ڈور ہے۔" "اچھا۔" وہ ادھر دیکھتی سنگ مرمر کے فرش پر چلتی جا رہی تھی۔ مرتین سے مراد بنی اسرائیل میں ہونے والے 2 مرتبہ کا فساد ہے۔ مفسر کے مطابق پہلی دفعہ سے مراد زکریا کا قتل، جبکہ دوسری دفعہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی سازش مراد ہے۔ اس نے کھلے دروازے سے گردن اندر کی، سامنے بنے
प्लेटफॉर्म पर किसी कुर्सी पर वो बैठे अपने आगे मेज पर किताब खोले मसरूफ सी पढ़ा रही थी। इसके सामने कितार दर कितार लड़कियां कुर्सियों पर बैठी थीं। अनाबी स्कार्फ में लिपटे, बहुत से झुके सर और चलते कलम वो वापस पलटी। बरामदे में रिसेप्शनिस्ट डेस्क के सामने दीवार से लगे काउच पर बैठी के वक्त काटना इसे बेहतर लगा। सो कितनी ही देर वो टांग पे टांग रखे बैठी, पाँव झुलाती, च्युइंगम चबाती, तनकीदी नजरों से इर्द गिर्द गुजरती लड़कियों का जायजा लेती रही। वहां एक मुनज्जम सी चहल पहल हिमा वक्त हो रही थी। वो जैसे कोई और ही दुनिया थी। यूनिफॉर्म में मलबूस इधर उधर तेजी से आती जाती लड़कियां, वहां हर तरफ लड़कियां ही लड़कियां थी। स्टूडेंट्स की शलवार कमीज और ऊपर किसी रंग का स्कार्फ, जैसे तमाम टीचर्स और ऑफिशियल्स के स्याह अबाए और सुरमई स्कार्फ थे। इनके अबाए और स्कार्फ लेने का अंदाज बेहद नफीस था, जैसे पुरएतमाद, एक्टिव और मसरूफ सी लड़कियां वो अलग सी दुनिया की लड़कियां ही चला रही थी। कुछ था इस मस्जिद में जो महमल को कहीं और नजर नहीं आया था। अस्सलामुअलैकुम। अगर आप बोर हो रही हैं तो इसका मुताला कर लें। शोर, इसने सर शाने उचकाकर इस रिसेप्शनिस्ट के हाथ से वो दबीज किताब ले ली। चंद सफ़े पलटते ही इसे वो शाम याद आ गई जब आगा जान ने इसे टेरेस पर इस स्याह जिल्द वाली मुसहफ छीना था। वो कुरान का सादा ट्रांसलेट थी। वो यूं ही दरमियान से खोलकर पढ़ने लगी और इसने ही गनी को और मालदार बनाया, और वही है जो शेरी सितारे का रब है, और बिलाशुबा इसने ही पहली कौम आद को हलाक किया और कौम समूद को भी। बाशुबा ये सब इंतहाई जालिम और सरकश लोग थे, और इसी ने पलटा उल्टी हुई बस्तियों को, फिर इसी पर छा गया जो छाना था। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों पे झगड़ोगे? ये तो तंबीह थी, पहली तंबीहात में से आने वाली करीब आ गई। अल्लाह के अलावा कोई जाहिर करने वाला नहीं, तो क्या तुम इस कुरान से ताज्जुब करते हो, हंसते हो, रोते नहीं और खेल तमाशा कर रहे हो? महमल, अरे वो जो बिल्कुल खो के पढ़ रही थी, बुरी तरह चौंकी। फरिश्ते सामने आ खड़ी हुई। इसने कुरान बंद किया और मेज पर रखकर खड़ी हो गई। अस्सलामुअलैकुम, कैसी हो? फरिश्ते इसके गले लग कर अलग हुई और इसे शानों से थामकर मुस्कुरा कर देखा। वो महमल से 2 इंच लंबी थी। शफाफ सफेद चेहरा, सरमई स्कार्फ में मुकीद वो एक कांच सी बुरी आंखें थी। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, इतने दिनों बाद तुम्हें देख रही हूँ। घर में सब ठीक है? जी। इसने निगाहें झुकाई और बहुत सी नम अपने अंदर उतारी। चलो कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। आपकी चीजें थी मेरे पास। इसने शॉपर ऊपर किया। मैं समझी तुम मेरे लिए कोई गिफ्ट लाई हो। वो हंसी और शॉपर ले लिया। कोई तकल्लुफ नहीं, कोई खालिस सा अंदाजा, सच्चा और खालिस। लेकिन अगर तुम ये रखना चाहो तो। नहीं, मैं अबाया वगैरह नहीं लेती। नो प्रॉब्लम, बहुत शुक्रिया। वो खुश दिली से मुस्कुराई तो महमल को अच्छा लगा। बहुत मजहबी लोग अमूमन इतने संजीदा और सख्त नजर आते हैं कि जैसे एक वही नेक मोमिन हो और बाकी सब गुनाहगार काफिर। इसे ऐसे लोगों से शदीद चिढ़ थी जिनके सामने इसे लगे कि वो बहुत गुनाहगार समझ रहा है। मगर फरिश्ते और इस मस्जिद की लड़कियां इस रवायती इमेज से बहुत मुख्तलिफ थी। ये इनका है। इसने दूसरा शापर आगे किया। हुमायूं का? जी। अच्छा, हुमायूं कभी शहर में होता है, कभी नहीं। मेरा इससे एज सच कोई कांटेक्ट नहीं रहता। मैं भूल भी जाती हूँ बहुत। अगर तुम ये इसके चौकीदार को दे दो तो वो पहुंचा देगा। फरिश्ते, उन्होंने आपको अपनी और फवाद भाई की डील के बारे में बताया था? डील नहीं, वो दरअसल आगा फवाद से बहुत तंग था। वो इसे और इसके गैंग की लड़की के जरिए पकड़ना चाहता था। वो गैंग की लड़की की तवक्को कर रहे थे, तो आपको कैसे इल्म हुआ कि इनकी कजन हो? तुमने खुद बताया था जब हम प्रेयर हॉल में तहज्जुद पढ़ रहे थे, और कई दिन की उलझन सुलझ गई। मैं तो गैंग की लड़की नहीं थी। फिर उन्होंने फवाद भाई को कैसे अरेस्ट कर लिया? ये तो तुम हुमायूं से पूछना। मेरी तो अरसे पहले इससे बात नहीं हुई। ठीक 2 बजने को हैं फरिश्ते, मैं फिर आऊंगी। और वो सोच रही थी कि हुमायूं से ज्यादा राब्ता नहीं रहता, मगर इसे फवाद के केस की हर बात मालूम थी। अजीब बात थी।
اور میں دعا کروں گی کہ کبھی تم ہمارے ساتھ آ کر قرآن پڑھو۔ معلوم نہیں، شاید میں کچھ عرصے تک انگلینڈ چلی جاؤں۔ اور فرشتے کے چہرے پر سایہ سا لہرا گیا۔ آپ مسجد میں قرآن پڑھاتے ہیں؟ ہاں، یہ دراصل ایک اسلامک اسکول ہے۔ میں چلتی ہوں، وہ اسے لان تک چھوڑنے آئی تھی۔ تمہیں کبھی کسی نے اس کتاب کی طرف نہیں بلایا محمل؟ جاتے سمے اس نے پوچھا تو اس کے قدم رک گئے۔ یادوں کے پردے پر ایک سیاہ فام لڑکی کا چہرہ لہرایا۔ بلایا تھا، مگر میں نے دل کا انتخاب کیا اور میں خوش تھی۔ اس نے کہا، یہ کتاب سحر زدہ کر دیتی ہے اور مجھے محصور ہونے سے ڈر لگتا ہے۔ کتاب سحر نہیں کرتی، پڑھنے والا خود بخود سحر زدہ محسوس کرتا ہے۔ ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ بہت سے لفظوں کو الگ الگ پڑھنا سیکھو، نہیں تو زندگی کی سمجھ نہیں آئے گی۔ فرشتے چلے گی اور وہ شاپر اٹھائے خود کو گھسیٹتی ہوئی باہر آئی۔ سامنے والے گیٹ میں اندر جاتی گاڑی لمحے بھر کو رکی۔ شیشہ نیچے ہوا، سر پر کیپ اور وجیہہ چہرے پر ڈارک گلاسز لگا کر اس نے اسے دیکھا جو گیٹ کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ چوکیدار کو کچھ کہہ کر گاڑی زن سے اندر لے گیا۔ چوکیدار بھاگتا ہوا اس کے قریب آیا۔ صاحب کہہ رہے ہیں آپ کو اندر ڈرائنگ روم میں بٹھائیں، وہ آتے ہیں۔ تمہارے صاحب نے سوچا بھی کیسے کہ میں اس سے ملنے آؤں گی؟ مائی فٹ، یہ پکڑو اور اپنے صاحب کے منہ پر مارنا۔ غصے سے اس کی آواز بلند ہونے لگی۔ سارا کیا دھرا اس شخص کا ہے۔ اسے اس پر بے حد غصہ آیا تھا۔ اس نے شاپر اسے تھما دیا۔ اسی پل وہ کیپ ہاتھ میں لیے تیزی سے چلتا ہوا اس تک آیا۔ خان، گیٹ بند کرو اور بطول سے کہو چائے پانی کا بندوبست کرے، مہمان ہیں، اور آپ پلیز اندر آ جائیں۔ شائستہ اور ہموار لہجہ وہ قطعاً مختلف لگ رہا تھا۔ مجھے اندر آنے کا کوئی شوق نہیں، لیکن آغا فواد کے باہر آنے کی خبر سننے کا ہوگا۔ وہ متذبذب سی سوچتی رہ گئی تو ہمایوں نے مسکراتے ہوئے راستہ چھوڑا۔ دن کی روشنی میں اس کا لاؤنج اتنا ہی نفیس تھا جتنا کہ رات کو لگتا تھا۔ اونچی دیوار گھیر، کھڑکیوں کے ہلکے پردے نفاست سے بندھے ہوئے تھے۔ سنہری روشنی چھن کر اندر آ رہی تھی۔ کونوں میں نفاست سے لگے مغلیہ دور طرز کے سنہری گملوں میں لگے پودے بہت تر و تازہ لگ رہے تھے۔ بیٹھیے، وہ ہاتھ سے اشارہ کرتا سامنے صوفے پر بیٹھا۔ اس کے چہرے پر کھڑکی سے روشنی سیدھی پڑ رہی تھی۔ تھینک یو، وہ ذرا سا تکلف میں بیٹھی۔ اس کا صوفہ اندھیرے میں تھا۔ ہمایوں کو اس کا وجود بھی اسی تاریکی کا حصہ لگ رہا تھا۔ آپ نے جو بھی کہنا ہے ذرا جلدی کہیے۔ ڈر گئی ہیں؟ وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھے ٹیک لگائے خفف سا مسکرایا۔ میں ڈرتی نہیں ہوں، بلکہ آپ کو بے حد ناقابل اعتبار سمجھتی ہوں۔ شوق سے سمجھے، مگر میں نے آپ کو اغوا نہیں کیا تھا۔ آپ کورٹ میں میرے خلاف بیان نہیں دے سکتی۔ آپ کو کس نے کہا کہ میں آپ کے خلاف بیان دے رہی ہوں؟ آپ کے تایا نے۔ محمل نے خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ بات کچھ سمجھ میں آنے لگی تھی۔ وہ کہتے ہیں آپ کورٹ میں یہ بیان دیں گی کہ میں نے آپ کو حبس بجا میں رکھا تھا، اور یقیناً وہ اس کے لیے آپ پر دباؤ ڈالیں گے۔ آپ کو کیوں لگا کہ انہیں مجھ پر دباؤ ڈالنا پڑے گا؟ وہ اب مطمئن سی ٹانگ پر ٹانگ رکھے جھلا رہی تھی۔ انداز میں ہلکا سا طنز تھا۔ ہمایوں ذرا چونک کر سیدھا ہوا۔ کیا مطلب؟ حبس بیجا میں تو آپ نے مجھے رکھا تھا اے ایس پی صاحب۔ مس محمل ابراہیم، اتنی آسانی سے اتنے بڑے بیان نہیں دیے جا سکتے۔ حالانکہ آپ جانتی ہیں میں بے قصور ہوں۔ بے قصور؟ اگر آپ مجھے گھر جانے دیتے تو میں یوں بدنام نہ ہوتی۔ پہلے آپ بے ہوش ہوئیں، حالانکہ آپ اس وقت ایک اے ایس پی کی تحویل میں تھیں، ہمایوں داؤد کی نہیں۔ اگر آپ دیوار نہ پھلانگتی تو میں رات میں ہی آپ کا بیان لے کر آپ کو اکیلے گھر چھوڑ آتا۔ مجھے کمرے میں بند کرتے وقت تو آپ نے کسی بیان کا ذکر نہیں کیا تھا۔ مجھے قانون مت سکھائیں، وہ میرا تفتیش کا طریقہ تھا، اور آپ کے اس طریقے میں بھلے کوئی بدنام ہو جائے تو ہو جائے، مجھے پرواہ نہیں۔ آپ اس کا دل چاہا وہ گھملے سے اس کا سر پھوڑ دے۔ میم، اس وقت آپ کو آپ کے گھر نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ ہم فواد کو ڈھیل دے رہے تھے۔ میں جانتا تھا کہ آپ مسجد گئی ہیں، اور فجر سے پہلے مسجد کا دروازے نہیں کھلتے، سو میں اذان سنتے ہی آپ کو لینے آیا تھا۔ مجھے آپ کی کہانی نہیں سننی۔ وہ پیر پٹکتی اٹھی۔ وہ ابھی تک تاریکی میں تھی، جس سے اس کے چہرے کے نقوش مدھم پڑ گئے تھے۔ نہ سنیں، مگر میرا کارڈ رکھ لیں۔ ہو سکتا ہے آپ کو میری مدد کی ضرورت پڑے۔ اس نے ایک کارڈ اس کے ہاتھ میں گویا زبردستی رکھا تھا۔ مجھے ضرورت نہیں۔ اس نے پکڑ تو لیا، مگر جتانا نہ بھولی، اور پھر اسی طرح کارڈ پکڑے باہر نکل گئی۔ وہ لاؤنج میں تنہا کھڑا رہ گیا۔ کھڑکی سے چھن کر آتی روشنی اب اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔
लॉन्च में सब बड़े मौजूद थे। वो सर झुकाए कार्ड को एहतियात से पॉकेट में छुपाकर अंदर जाने लगी। महमल, गुफरान चचा ने कदरे रौब से पुकारा। आगा जान ने तो इसे देखते ही मुंह फेर लिया। वो इस दिन से इससे मुखातिब नहीं हुए थे। जी, वो नागवारी से रुकी। किधर से आ रही हो? पर्चा कटवाने गई थी थाने। व्हाट? गुफरान चचा गजबनाक से इसकी तरफ बढ़े। जी, आपके फवाद आगा के खिलाफ पर्चा कटवाने गई थी। क्यों नहीं कटवा सकती? वो इसके बिल्कुल सामने आ खड़ी हुई, बुलंद आवाज में बदलिहाजी से बोल रही थी। और मुझसे आइंदा सवाल मत कीजिएगा। मैं किधर भी जाऊं मेरी मर्जी। आप लोग होते कौन है मुझसे? चटाक की आवाज के साथ इसके मुंह पर थप्पड़ लगा। वो बेख्तियार 2 कदम पीछे हटी और चेहरे पर हाथ रखे बेयकीनी से गुफरान चचा को देखा। पर्चा कटवाओगी तुम? हाँ। उन्होंने इसके को बालों से पकड़कर जोर से झटका दिया। हाँ हाँ कटवाऊंगी, मुझे नहीं रोक सकते आप लोग, वो हलक फाड़ कर चिल्लाई थी। दूसरे ही लम्हे असद चचा उठे और फिर इन दोनों भाइयों ने कुछ ना देखा, ताबड़तोड़ इस पर थप्पड़ों की बरसात कर दी। आगाजान बड़े सोफे पर आराम से टांग पर टांग रखे इसे पिटता देख रहे थे। ताई मेहताब, नाइमा और फिजा भी करीब ही बिल्कुल खामोश बैठी थी। सामिया किचन के खुले दरवाजे में खड़ी थी, ऊपर सीढ़ियों से निदा झांक रही थी। वो इसे बुरी तरह गालियां बकते मारते चले गए। वो सोफे पर बेहाल सी गिरी चीख चीख कर रो रही थी, मगर इन दोनों ने इसे नहीं छुड़ाया। बोल, कटवाएगी पर्चा? वो दोनों बार बार यही पूछते, यहाँ तक कि निडाल सी महमल में जवाब देने की सकत ना रही थी, तो उन्होंने हाथ रोक लिया। सोफे को एक ठोकर मारकर गुफरान चचा बाहर निकल गए। अम्मी, अम्मी, वो सोफे पर गिरी मुंह पे बाजू रखे घुटी घुटी सिसकियों से रो रही थी। मुसरत इधर कहीं भी नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता सब बड़े अलग अलग एक एक करके उठकर चले गए। सीढ़ियों से लगी तमाशा देखती लड़कियां भी अपने अपने कमरों में चली गई। मर जाओ तुम सब, अल्लाह करे तुम सब मर जाओ, तुम लोगों के बच्चे मर जाएं, छत गिरे तुम लोगों पर, गर्दन काट दूं मैं तुम्हारे बच्चों की। वो हिचकियों से रोती खट खट घुट घुट कर बददुआएं देती रही। कितनी ही देर लॉन्च का दरवाजा खुला और दिन भर का थका हसन अंदर दाखिल हुआ। कोट बाजू पर डाले, टाई की नोट डीली करता वो मम्मी मम्मी पुकारता जरा आगे आया तो एकदम साकित रह गया। कारपेट पर बिखरे कुशन और एक सोफा जिसे ठोकर मारकर जगह से हटाया गया था, इस पे बेहद अजीब तरीके से गिरी महमल। बिखरे बाल, चेहरे पर नील, बाजुओं पर सुर्ख निशान। वो बाजुओं से आधा चेहरा छुपाए सिसकियों से रो रही थी। वो मुतहैयर सा चंद कदम आगे आया। महमल, वो बिना पलक झपके इसे देख रहा था। किसने किसने किया है ये सब? मर जाओ तुम। एकदम बाजू हटाकर इसने हसन को देखा और फिर चिल्लाई, खुदा करे तुम सब मर जाओ, यतीमों पर जुल्म करते हो, खुदा करे तुम्हारे बच्चे मर जाएं सब। महमल, मुझे बताओ किसने किया है? मर जाओ तुम सब, वो पूरी कुव्वत से चिल्लाई, फिर यकदम बिलक कर रो पड़ी और उठकर लड़खड़ाती हुई अपने कमरे की तरफ भागी। रात के तीसरे पहर इसने आहिस्ता से दरवाजा खोला। मदम सी चिड़चिड़ाहट सुनाई दी और फिर खामोशी छा गई। लॉन्च सन्नाटे और तारीकी में डूबा हुआ था। वो दुखते जिस्म के साथ जबरदस्ती घसीटती हुई लॉन्च में पहुंची। साथ ही फोन स्टैंड रखा था। इसने नंबर डायल किया। मुसरत आज घर पे नहीं थी। सुबह जब वो मस्जिद जाने के लिए निकली थी तब मुसरत घर में थी, मगर शायद इसके जानते ही इनको कहीं भेज दिया था, गालिबन रजिया फूफो के घर। वो दरवाजे की कुंडी लगाकर बेड पर बैठी लाइट ऑन कर रखी थी। सामने दीवार पर आईना लगा था। इसे अपना अक्साम नहीं दिखाई दिया। लंबे बाल, चेहरे की अतराफ में बिखरे सूजे होंठ, माथे और गाल पर सुर्ख से निशान जो नीले पड़ गए थे। इसने बेख्तियार बाल कानों के पीछे किए। वो कार्ड अभी तक जीन्स की जेब में था। इसने मुरा तोड़ा कार्ड निकाल कर नंबर डायल करने लगी। पहली घंटी पूरी भी ना हुई थी कि चौकन्नी सी हेलो सुनाई दी। एएसपी साहब, इसकी आवाज लड़खड़ाई। कौन? वो चौंका था। पहली घंटी पूरी भी ना गई तो उसे हेलो सुनाई थी। मैं महमल हूँ। इसे अपना घमंडी अंदाज याद करके रोना आया। वो चुप रही, आंसुओं के चेहरे पर लड़कने लगे। महमल, बोलो। मुझे उन्होंने टॉर्चर किया है, मारा है। ओ, वो चुप हो गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता बोला, अब कैसी हो? मुझे नहीं पता, वो रोने लगी। मुझे बताएं, फवाद भाई जेल में है?
ہاں ہیں تو صحیح، مگر شاید جلد ہی اس کی ضمانت ہو جائے۔ وہ لوگ عنقریب تمہیں میرے خلاف گواہی دینے پر اکسائیں گے، پھر میں کیا کروں؟ مان جاؤ۔ کیا؟ اس نے بے یقینی سے فون کو دیکھا۔ عجیب سا پراسرار شخص تھا جو جھوٹا وعدہ کرے تو میرے خلاف گواہی دے، ورنہ یہ تمہیں کورٹ میں پہنچنے نہیں دیں گے اور کورٹ میں جا کر مکر جانا۔ ہاں، وہاں سچ بتانا، اور اس دھوکے پر میرا کیا حشر کریں گے آپ کو اندازہ ہے؟ تم اس کی پرواہ نہ کرو۔ آپ سب مجھے اپنے اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ آپ کو مجھ سے کوئی سچی ہمدردی نہیں ہے۔ چند لمحے خاموشی چھائی رہی، پھر ہمایوں نے ٹھک سے فون بند کر دیا۔ وہ دکھی سی فون ہاتھ میں لیے بیٹھی رہ گئی۔ مسرت اگلی صبح جب آئی، انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا، کوئی جواب نہیں مانگا، بس اسے دیکھ کر ایک جامد سی چپ ہونٹوں پر لگ گئی۔ بہت دیر بعد آہستہ سے بولی، تو بس اتنا کہ تم فواد کے خلاف ضرور گواہی دو گی؟ انہوں نے میری بیٹی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اور پھر چپ چاپ کام میں لگ گئی۔ پورے گھر کا اس سے سوشل بائیکاٹ تھا۔ وہ کمرے میں کھانا کھاتی اور سارا دن اندر ہی بیٹھی رہتی، باہر نہ نکلتی، اگر نکلتی بھی تو کوئی اس سے بات نہ کرتا۔ اس روز بہت سوچ کر وہ فرشتے سے ملنے مسجد چلی گئی۔ کالونی کی سڑکیں گھنے درختوں کی باڑ سے ڈھکی ہوئی تھی۔ درختوں نے سارے یہ ٹھنڈی چھائیں بنا رکھی تھی۔ آہنی گیٹ کے سامنے رک کر اس نے گردن اوپر اٹھائی۔ سفید اونچے ستونوں والی وہ عالیشان عمارت اپنی ازلی وقار اور تمکنت کے ساتھ کھڑی تھی۔ برابر میں سبز بیلوں سے ڈھکا بنگلہ تھا، جس کی بیرونی دیوار کے ساتھ ایک تختی خالی سنگی بینچ نصب تھا۔ محمل جب بھی ادھر آتی وہ بینچ ویران نظر آتا۔ اسے بے اختیار ہی بس اسٹاپ کا بینچ اور وہ سیاہ فام لڑکی یاد آئی تھی۔ نہ جانے کیوں سفید سنگ مرمر کی لش پش چمکتی راہداری آج بھی ویسے ہی پرسکون تھی جیسی وہ اس کو چھوڑ کر گئی تھی۔ باب دجال مدینہ طیبہ میں نہ آ سکے گا۔ آخری کھلے دروازے سے اسے فرشتے کی آواز سنائی دی۔ اس نے ذرا سا جھانکا۔ وہ کتاب ہاتھ میں لیے منہمک سی پڑھا رہی تھی۔ سیاہ عبایا کے اوپر سرمئی سکارف میں اس کا چہرہ دمک رہا تھا، اور وہ سنہری چمکدار کرسٹل سی آنکھیں اس نے کہیں دیکھ رکھی تھیں، مگر کہاں؟ وہ انہی سوچوں میں گھری دروازے کی اوٹ میں کھڑی تھی جب فرشتے باہر آ گئی۔ ارے محمل، السلام علیکم! اور اسے دیکھ کر خود ہی وہ بہت خوش ہوئی تھی۔ تم کیسی ہو محمل؟ آؤ، بلکہ یوں کرو، میرے ساتھ اندر آفس میں چلتے ہیں۔ فرشتے نے اس کا ہاتھ ہولے سے تھاما اور پھر اسے تھامے ہوئے مختلف راہداریوں سے گزرتی ہوئی اپنے آفس تک لے آئی۔ اور یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ پتہ نہیں۔ اس نے بیٹھتے ہی میز کے شیشے میں سے اپنا عکس دیکھا۔ بوری اونچی پونی ٹیل سے نکلتی لاپرواہ لٹیں، آنکھوں تلے گہرے ہلکے ماتھے اور گال پر گہرے نیل اور ہونٹوں کے سوجے کنارے۔ یکدم روشنی اس کے چہرے پر پڑی تو اس کی آنکھیں چدیا کر چہرہ پیچھے کر لیا۔ فرشتے اپنی کرسی کے پشت پر کھڑکی کے بلائنڈ فولڈ کھول رہی تھی۔ ہمایوں نے بتایا تھا تم نے اسے کال کی تھی۔ وہ ذرا سا چونکی۔ ہمایوں ہر بات کیوں اسے بتاتا تھا؟ اسے نہیں بتانا چاہیے تھا۔ ہمایوں کو تمہاری بہت فکر تھی۔ وہ واپس کرسی پر آ بیٹھی۔ انہیں میری نہیں اپنی فکر ہے، بہت خود غرض ہیں آپ کے کزن۔ جانے دو، وہ نرمی سے مسکرائی۔ کسی کے پیچھے اس کی برا ذکر نہیں کرتے، وہ جو بھی ہے۔ اس نے شانے اچکائے۔ وہ یقیناً اپنی کزن کی برائی نہیں سن سکتی تھی۔ اچھا یہ بتاؤ، ذرا کرسی پر آگے ہو کر بولی، آگے پڑھائی کا کیا پروگرام ہے؟ ستمبر میں یونیورسٹی جوائن کرنی ہے تو ابھی گرمیوں کی چھٹیوں میں ادھر اسکول آ جایا کرو قرآن پڑھنے۔ نہیں، ایکچولی میرے پاس قرآن پاک ہے ترجمے والا، گھر میں پڑھ لوں گی۔ BSc میں کون سا سبجیکٹ ہے؟ میتھ۔ کس نے پڑھایا تھا؟ کالج میں پروفیسر سے، اور شام میں ایک باجی کے پاس ٹیوشن جاتی تھی۔ میتھس کی بک تھی تو تمہارے پاس تھی، پھر دو جگہ سے کیوں پڑھی؟ گھر بیٹھ کر پڑھ لیتی۔ گھر میں خود سے کہاں پڑھا جاتا ہے؟ اور پھر رک گئی۔ وہ جیسے سمجھ گئی، گہری سانس لی۔ قرآن اور نصابی کتابوں میں فرق ہے، اس لیے ہم 4 سال کی عمر سے گھنٹوں نصاب کو پڑھتے رہتے ہیں، اور قرآن کو اللہ نے آسان بنا کر اتارا ہے تاکہ ہر کوئی سمجھ سکے۔ میتھس ٹیچر کے بغیر نہیں سمجھا جا سکتا، قرآن آ جاتا ہے سمجھ۔ ہاں، کیوں نہیں؟ فرشتے نے گہری سانس لیا اور جھک کر دروازے سے ایک سیاہ جلد والی دبیز کتاب نکالی۔ یہ انجیل مقدس کا ایک عظیم حصہ ہے۔
اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کی پیش گوئی ہے، کافی دلچسپ ہے، یہ پڑھو۔ اس نے ایک صفحہ کھول کر اس کے سامنے کیا۔ محمل نے کتاب اپنی جانب کھسکا لی۔ اس کی امت کا انجیل سے ان کے سینوں میں ہوں گے۔ وہ بے اختیار رکی۔ اناجیل؟ اس نے پوچھا۔ اناجیل انجیل کی جمع ہے، مراد ہے قرآن مجید۔ یہ یہاں سے پڑھو۔ فرشتے نے ایک جگہ انگلی رکھی، مخروطی سفید انگلی جس کے ناخن نفاست سے تراشیدہ تھے۔ اس نے انگلی میں زمرد جڑی چاندی کی انگوٹھی پہن رکھی تھی۔ او اچھا، وہ ادھر سے پڑھنے لگی۔ وہ بازاروں میں شور کرنے والا ہوگا، نہ بیہودہ گو، نام احمد ہوگا۔ وہ آفتاب کے سایوں پر نظر رکھنے والا ہوگا۔ اس کے اذان دینے والے کی پکار پر دور تک سنائی جائے گی۔ وہ رک کر جیسے الجھ کر پھر سے شروع سے پڑھنے لگی۔ ملک شام ہوگا، یا بعد میں مسلمانوں کی حکومت شام تک پھیل گئی تھی، اسی طرف اشارہ ہے۔ اور آفتاب کے سایوں پر نظر رکھنا نمازوں کے اوقات کے لیے۔ اور اذان دینے والا بلال۔ فرشتے جواب دیتے ہوئے مسکرائی۔ گھر بیٹھ کر پڑھو گی تو یہ سوال کس سے پوچھو گی؟ قرآن کی تفسیر بھی تو پڑھی جا سکتی ہے۔ علم پڑھنے سے نہیں، سمجھنے سے آتا ہے۔ آخر گھر بیٹھ کر پڑھنے میں کیا؟ موسیٰ کو خضر کے پاس جانا پڑتا ہے میری جان، خضر موسیٰ کے پاس نہیں آتے۔ اچھی کوالٹی کے علم کے لیے اتنا ہی سفر کرنا پڑتا ہے۔ آپ کی ساری باتیں ٹھیک ہیں، مگر میری بات بھی ٹھیک ہے۔ فرشتے عربی میں کچھ بولی۔ فرشتے پین کی انگلیوں کے درمیان گھماتی مسکرا کر گہری سانس لے کر بولی، وہ اس کے درمیان تذبذب میں ہے، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے۔ آپ نے عربی میں کچھ کہا نا؟ اب عام بندے کو عربی کہاں سمجھ میں آتی ہے؟ قرآن اردو میں کیوں نہیں اترا؟ اچھا سوال ہے۔ وہ اپنی نشست سے اٹھی اور سامنے کتابوں کی ریک کی طرف گئی، پھر سیدھی کھڑی کتابوں کی جلد پر انگلی گزارتی کسی کتاب کی تلاش کرنے لگی۔ تو تمہارا نکتہ یہ ہے کہ صرف خالی محاورتاً ترجمہ دیکھ کر قرآن پڑھنا بھی کافی ہے؟ اس نے ایک کتاب پر انگلی روکی اور اسے کھینچ کر باہر نکالا۔ یہ سورہ بنی اسرائیل میں ابلیس کے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کرنے کا قصہ ہے۔ یہاں ابلیس نے اولاد آدم کے لیے کیا الفاظ استعمال کیے ہیں، یہ پڑھو۔ اس نے بڑا سا ترجمے والا قرآن اس کے سامنے کھول کر رکھا اور اپنی مرمری زمرد سے جڑی انگلی اس کے سامنے لہرائی۔ محمل بے اختیار قرآن پر جھکی۔ اس نے لفظ اور ترجمہ دونوں پڑھے۔ رائٹ، اگر البتہ اور ضرور کے ضمائر کو 2-3 حرفی لفظ رہ گیا ہے۔ نون ہے، نون کاف یعنی حنک۔ حنک کے 3 معنی ہیں: کسی چیز کو خوب باریکی میں سمجھنا، ٹڈیوں کا کھیت کا صفایا کرنا، اور گھوڑے کے جبڑوں کے درمیان سے لگام گزار کر گھوڑے کو قابو کرنا۔ اردو میں بس اتنا لکھا ہے قابو کرنا، جسے انگریزی میں کنٹرول کرنا، جبکہ عربی کی وسعت ہمیں بتاتی ہے کہ شیطان کس طرح ہمارے نفسیات سمجھ کر، ہمارے ایمان کا صفایا کر کے ہمیں لگام ڈالتا ہے، اور وہ لگام عموماً منہ کے راستے ڈالی جاتی ہے۔ اور قرآن اسی لیے عربی میں اتارا۔ اور تم میری بات سے بور ہو رہی ہو؟ چلو جانے دو، ابھی تمہارے پاس ٹائم ہے اس لیے کہہ رہی ہوں، ورنہ بعد میں دنیاوی تعلیم میں کھو کر تمہیں اس کا ٹائم نہیں ملے گا۔ یعنی آپ بھی ٹپیکل مولویوں کی طرح دنیاوی تعلیم کو گناہ سمجھتی ہیں؟ میں دنیاوی تعلیم میں کھو کر مادہ پرست بننے کو گناہ سمجھتی ہوں۔ ہاں، تمہیں دیر ہو رہی ہے، گھر میں سب پریشان ہو رہے ہوں گے۔ پریشان کوئی نہیں ہوتا، یتیموں کی پرواہ کسی کو نہیں ہوتی۔ کون یتیم؟ میرے ابا نہیں ہیں۔ عمر کیا ہے تمہاری؟ 20 سال۔ پھر تو تم یتیم نہیں ہو۔ یتیم تو اس نابالغ بچے کو کہتے ہیں جس کا باپ فوت ہو جائے۔ بلوغت کے بعد کوئی یتیمی نہیں ہوتی۔ اپنی اس خود ترسی کو اپنے اندر سے نکال دو۔ محمل، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ محمل بے یقینی سے پیچھے ہٹی اور چند لمحے اسے یوں ہی بے اعتبار نگاہوں سے دیکھ کر بنا کچھ کہے تیزی سے بھاگ گئی۔ فرشتے کی بات نے ایک دم سے اسے بہت ڈسٹرب کر دیا تھا۔
بھاڑ میں گئی ڈکشنری، میں یتیم ہوں۔ وہ تیزی سے راہداری عبور کر کے برآمدے میں آ گئی، آگے نکل ہی نہ پائی تھی کہ ریسیپشنسٹ نے روک لیا۔ السلام علیکم، یہ آپ کا ایڈمیشن فارم ہے۔ فرشتے بازی نے کہا تھا آپ کو اس کی ضرورت ہے۔ اف، وہ گہری سانس بھر کر ریسیپشنسٹ کے قریب آئی۔ دکھائیے، بس دیکھ کر واپس کر دوں گی، مجھے مولوی نہیں بننا، ماسٹرز کرنا ہے۔ اس نے سوچا، نیا بیج کون سا ہے؟ وہ اب پراسپیکٹس کے صفحے پلٹ کر دیکھ رہی تھی۔ علم الکتاب پرسوں پہلی کتاب ہے۔ میں فرشتوں کو صاف انکار کر دوں گی، بھلے وہ برا مانے، بس پورا دیکھ کر واپس کر دوں گی۔ وہ سوچ رہی تھی، اور یہ فارم فل کر کے کدھر دینا ہے؟ اسی ڈیسک پر۔ اور فیس؟ علم کی کوئی فیس نہیں ہے۔ پھر بھی کچھ چارجز تو ہوں گے۔ ہم قرآن پاک کے چارجز نہیں لیتے تو نہ لے، مجھے کون سا ادھر داخلہ لینا ہے؟ میں تو پورا دن اسکارف لپیٹ کر قرآن نہیں پڑھ سکتی۔ آئی ایم سوری فرشتے، میں یہ نہیں کروں گی۔ اس نے خود کلامی کی تھی۔